بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معاذ السامعين الكرام، پچھلے جمعہ سے اس جمعہ میں ہم نئے اسلامی سال میں داخل ہو چکے ہیں. بدقسمتی کی بات یہ ہے، انگریزی کام کرن، تہذیب و تمدن اور ان کی معاشرت کا ہم پر اتنا زیادہ اثر ہوا کہ مسلمانوں کے ایک بہت بڑے طبقے کو پتا ہی نہیں رہتا کہ عربی مہینے کیا ہوتے ہیں اور اس کا نیا سال کس مہینے سے شروع ہوتا ہے، کب ختم ہوتا ہے اور اس کی اہمیت کیا ہے. لے لے کر رمضان کا مہینہ جو عربی مہینہ ہے وہ ایک یاد رہتا ہے. اس کے علاوہ بوڑھیوں نے کچھ مہینے بنا لیے ہیں کہ مدار کا مہینہ، دھوپ کا مہینہ، فلاں فلاں، یہ کچھ اور مہینے ہیں. حالانکہ اسلامی احکامات جو مہینوں سے متعلق ہیں یہ تمام کے تمام قمری مہینوں ہی سے تعلق رکھتے ہیں. سورہ بقرہ میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا: یسألونک عن الأهلة قل هي مواقیت للناس والحج. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ لوگ آپ سے چاند کے بننے، گھٹنے، طلوع غروب کے بارے میں سوال کرتے ہیں کہ چاند برتا کیوں ہے، گھٹتا کیوں ہے. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا، خود اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجیے آپ، مواقیت للناس، لوگوں کے بہت سارے احکامات اسی چاند سے متعلق ہیں. حج جو کیا جاتا ہے وہ انگریزی مہینوں کے حساب سے نہیں کہ بھئی ہم جنوری میں حج کریں گے، دسمبر میں حج کریں گے. ذی الحجہ یہ عربی مہینوں کا ایک مہینہ ہے، اسی میں حج کیا جاتا ہے. روزے جو رکھے جاتے ہیں وہ چاند دیکھ کر رکھے جاتے ہیں اور چاند دیکھ کر ختم کیا جاتا ہے. قربانی جو کی جاتی ہے وہ چاند کی تاریخ سے کی جاتی ہے. اسی طریقے سے کسی عورت کو اگر طلاق مل جاتی ہے یا خلا لے لیتی ہے اور وہ اپنی عزت پوری کرتی ہے تو اسے انگریزی مہینوں کے حساب سے عزت پوری نہیں کرنا ہے، بلکہ عربی مہینوں کے حساب سے عزت پوری کرنا ہے. آپ کہیں گے مولانا پھر کیا فرق ہے، دین کیا ہے، شمسی ہو یا قمری ہو، سورج والا ہو یا چاند والا ہو، وہی 24 گھنٹے والا ہوتا ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ قمری سال جو ہوتا ہے عربی مہینے، عربی سال، وہ شمسی سال کے مقابلے میں 11 یا 12 دن پہلے ہو جاتا ہے. وجہ ہے کہ ہر آنے والا رمضان یا ہو جاتا ہے، ہر آنے والا حج کا موسم کچھ دن پہلے ہو جاتا ہے. تو عربی جو سال ہوتا ہے سورج کے حساب سے وہ چھوٹا ہوا کرتا ہے. تو عزت جو گزارے گی وہ اسی حساب سے گزارے گی. قرض کے جو معاملات ہیں، کہ ایک آدمی یہ کہتا ہے کہ 6 ماہ بعد یا 3 ماہ بعد میں آپ کا قرض لوٹا دوں گا، تو قرض کا لینا دینا کیونکہ ایک شرعی امر ہے تو وہ بھی قمری مہینے ہی کے حساب سے اسے ادا کرنا پڑے گا. اسلام اور مسلمانوں کے سارے احکامات اسی قمری سال سے متعلق ہیں. بدقسمتی یہ کہ آج ہم گھڑیوں میں
اگر تاریخ ٹھیک کرتے ہیں تو بھی انگریزی ٹھیک کرتے ہیں. چونکہ ہندوستان ایک اسلامی مملکت نہیں ہے اور یہاں قرآن کا راج نہیں اور سنت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا راج نہیں. یہ بات ہزار مرتبہ میں آپ سے کہہ چکا ہوں کہ ہم مسلمان قرآن کے پابند ہیں, حدیث کے پابند ہیں. جہاں نہیں چلتی وہاں مجبوری ہے. پاسپورٹ فارم کے اندر جو تاریخ کا کالم لکھا ہوا رہتا ہے, اگر آپ ہجری تاریخ لکھیں گے, عربی تاریخ لکھیں گے تو معتبر نہیں ہے. راشن کارڈ کا فارم ہے, ووٹر لسٹ ہے, آپ اگر اس میں عربی تاریخ لکھیں گے تو معتبر نہیں ہے. جہاں نہیں چلتی وہاں تو مجبوری ہے, لیکن جہاں تک مساجد کا نظام ہے, مدارس کا نظام ہے, اور جو لوگ اپنے کارخانے چلا رہے ہیں, اپنی دکانیں چلا رہے ہیں, انہیں یہ چاہیے کہ قمری سال ہی کا حساب رکھیں. دارالعلوم دیوبند میں اساتذہ اور اسٹاف کی جو تنخواہ دی جاتی ہے اور بچوں سے جو لین دین, طلبا سے جو لین دین کیا جاتا ہے, وہ قمری سال ہی کے حساب سے کیا جاتا ہے. اور ایک مسئلہ باریک کا میں باریکی سے جو دیکھنے کے لائق ہے میں بتلا دوں گی آپ کو کہ چونکہ شمسی سال بڑا ہوتا ہے اور قمری سال چھوٹا ہوتا ہے, جو مسلمان اپنے یہاں ملازم رکھے ہوئے ہیں ان کے لیے اسلامی نقطۂ نظر سے اور مسلمان ہونے کے ناطے یہ لازم ہے کہ وہ قمری سال کے حساب سے اپنے اسٹاف کی تنخواہ دے, اپنے ملازموں کی تنخواہ دے. سال میں 11 یا 12 دن تو کم دیتے ہیں اگر وہ شمسی سال کا حساب لگاتے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ اپنے حقوق تو معاف کر سکتے ہیں. اگر کوئی بندہ نماز پڑھ رہا ہے, نماز میں غلطی ہو گئی, روزے میں غلطی ہو گئی, تلاوت میں غلطی ہو گئی, اللہ تبارک تعالیٰ چاہے تو خود اللہ نے کہہ دیا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. شرک کے علاوہ تمام گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف کر سکتے ہیں. شان کریمی ہے, شان رحیمی ہے کہ 99 سال کے کافر کو اپنی شان رحمت سے اگر جنت میں بھیج دے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. کلام پاک کے 17 پارے میں سورہ انبیاء کے 2 رکوع میں اللہ نے ارشاد فرمایا لا یسأل عما یفعل وهم یسألون. اللہ جو کرتے ہیں اس کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا. وہ جسے چاہے, جیسا چاہے, جب چاہے, جو چاہے بنا دیں, آپ کیا اعتراض کریں گے؟ آپ کے یہاں لڑکیاں ہی لڑکیاں ہو رہی کیا اللہ کے تعالیٰ کے ساتھ مقابلہ کریں گے؟ آپ جو ہے میمورینڈم پیش کریں گے, آپ اس کے ساتھ حجت قائم کریں گے؟ نہیں. وہ جسے چاہے لڑکی آ دے, جسے چاہے لڑکے دے, جسے چاہے دونوں ملا کر دیں, جسے چاہے امیر بنا دے, جسے چاہے غریب بنا دے, جسے چاہے حاکم بنا دے, جسے چاہے محکوم بنا دے, یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی مرضی ہے. وہ خالق ہے, وہ مالک ہے, وہ قدیر ہے, وہ جو چاہے کر سکتا ہے. بندہ پوچھ نہیں سکتا, اگر بندہ پوچھے تو پھر بندہ نہیں رہتا. اللہ تعالیٰ کی مرضی میں اگر حجت قائم کرے کہ اللہ یہ کہاں کا انصاف کہ لڑکیاں ہی لڑکیاں دے رہا ہے, لڑکے ہی لڑکے دے رہا ہے, اور فقیر پر فقیر بنایا جا رہا ہے, ایک تو فقیر اور دوسرے اس کے اوپر لڑکیاں اور تیسرے بڑے مقدمات اور مصیبتیں, کوئی نہیں پوچھ سکتا. لا یسأل عما یفعل وهم یسألون. اللہ تبارک تعالیٰ مختار کل ہے. اللہ تعالیٰ قیامت کے دن پوچھیں گے لمن الملک اليوم, کہ آج کے دن کس کے لیے بادشاہت ہے؟ عین الجبارون, عین المتکبرون, او غرور کرنے والوں, او تکبر کرنے والوں, وہ دولت پر ناز کرنے والوں, او گھمنڈ کرنے والوں, دکھاؤ تمہارے گھر, دکھاؤ تمہارا تکبر, دکھاؤ تمہارا فخر. دیکھیں گے کہ آج کس کی چلتی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ مالک مختار ہے کہ وہ چاہے کافر کو معاف کرنا ہے, لیکن وعدہ ہے اس بات کا کہ وہ شرک کو معاف نہیں کرے. چاہے مشرک ایمان کے بھید میں آئے, مسلمان کے بھید میں آئے, امت محمدیہ کے بھید میں آئے, اسے چھوڑ کر اللہ تبارک تعالیٰ جسے چاہے اللہ تبارک تعالیٰ معاف کر سکتے ہیں اور معافی کا پروانہ دے سکتے ہیں. ایک کافر کو اور ایک گنہگار کو, ایک مجرم کو اللہ تبارک تعالیٰ چاہے تو جو ہے جنت کا پروانہ دے سکتے ہیں. تو بہرحال اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک کے اندر ارشاد فرمایا ان عزت الشهور ان اللہ 12 شهرا, کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جس طریقے سے زمینوں کو پیدا کیا, آسمانوں کو پیدا کیا, اسی طریقے سے اسی ہی نے محلوں کو پیدا کیا. تو ایک مالک اپنے ملازم کو شمسی سال کے حساب سے اگر تنخواہ دیتا ہے تو سال میں تنخواہ وہ کم دیتا ہے. اللہ اپنا حق تو معاف کر سکتے ہیں, لیکن دو بندوں کا آپس میں اختلاف ہو جائے,
اللہ تبارک تعالیٰ اسے معاف کرنے کے لیے تیار نہیں. ایک بندہ آ کر قیامت کے دن یوں کہے گا, یا اللہ اس نے میری زمین غصب کر لی ہے, اس نے مجھ سے قرض لیا تھا, اس نے واپس نہیں کیا. یا اللہ میری بہن کی شادی کے معاملے پر, میری بیٹی کی شادی کے معاملے پر جس نے لاکھوں کا جو ہے طلب کیا تھا, جس کی وجہ سے میں پریشان ہو گیا, اور وہ جا کر یوں کہے اللہ تعالیٰ سے, یا اللہ یہ بندہ تو مجھ سے آج میرے حج مقبول کا تقاضا کر رہا ہے, میری مقبول اور میری جو تحجد کی نمازیں تیرے دربار میں قبول ہو گئی وہ مجھ سے مانگ رہا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تم دونوں کا آپس میں معاملہ ہے, میں نہیں آؤں گا. تو پھر اللہ تبارک تعالیٰ بندوں کے معاملے میں دخل نہیں دیں گے. بندوں کا معاملہ بڑا عجیب اور خطرناک ہے. علماء کرام نے کتابوں کے اندر لکھا ہے, ایک محدث رات کو درس حدیث لکھا کرتے تھے, یعنی حدیث کو نقل کیا کرتے تھے. اس زمانے میں آپ کی طرح ماؤنٹین پین نہیں ہوا کرتا تھا, تو ایک لکڑی کا قلم ہوا کرتا تھا, روشنائی میں انک میں ڈبو ڈبو کر اسے لکھا کرتے تھے. تو کسی جگہ انک زیادہ پڑ گئی, تو اس زمانے میں یہ تھا کہ چاک پیس کی طرح کوئی چونا ہوا کرتا تھا, اسے ڈال لیا کرتے تھے. اتفاق سے وہ موجود نہیں تھا, تو انہوں نے یہ کیا کہ دیوار سے جو چونا تھا اسے کچھ بھڑک لیا اور اس پر ڈال دیا. دل میں سب اصل یہ خیال آیا کہ میں جس مکان میں رہ رہا ہوں یہ مکان تو میں اس کا مالک نہیں, میں کرائے کے حیثیت سے رہ رہا ہوں. اگر قیامت کے دن مالک مکان مدعی ہو جائے کہ میں تمہیں رہنے کے لیے مکان دیا تھا, استعمال کرنے کے لیے نہیں دیا تھا, تو میں کیا جواب دوں گا؟ پھر دل ہی میں شیطان نے وسوسہ ڈالا کہ بھائی ایک ذرہ برابر چٹکی بھر چنے سے کیا تمہارا حشر خراب ہو جائے گا؟ اتنے میں غلوب کی تاریخ ہو گئی اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں تشریف لائے اور بتلایا کہ ہاں ہاں قیامت کے دن پتا چلے گا کہ ایک ذرہ بھر چٹکی بھر چونے کا کیا حشر اور کیا انجام ہوا کرتا ہے. اچانک دین سے بیدار ہو گئے اور مالک مکان کے پاس گئے اور جانے کے پاس کہا کہ مجھے معاف فرما دیجیے. وہ پریشان ہو گیا کہ تم نے کون سی پتا کی, وقت پر تو ہمارا کرایہ مل رہا ہے, ہمارے ساتھ معاملہ صحیح ہے. تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اس طریقے سے میں نے آپ کے دیوار سے چونے کا استعمال کر لیا, خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر یہ بات بتلائی. وہ حضرات غور کریں جو دوسروں کے حق تلفی کیا کرتے ہیں, حق کو دبایا کرتے ہیں, خاص کر مالک اور ملازم کا جو معاملہ ہے بڑا خطرناک معاملہ ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ اپنے خادم کو ایک تھپڑ مار دیا تھا, مار تو دیا, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس فیصلہ لے کر گئے. آقا نے فرمایا اگر تم نے ظلمن اور زیادتی کے طور پر تھپڑ زیادہ مار دیا ہے, قیامت کے دن یہ نوکر اور یہ ملازم یہ خادم تمہارا دامن پکڑے گا. اتنا فکر تھا بے گھر ہو گئے, اور جب تک خادم سے تھپڑ اپنے گال پر نہیں لگا لیا دوبارہ اس وقت تک اطمینان سے نہیں رہے, کیونکہ انہیں اس بات کا اندیشہ تھا کہ اگر آج نرمی برتی جائے تو کل قیامت کے لیے مدعی بن جائے گا. حضرات آج ہمارے نمازوں کی حالت پر غور کریں, ہمارے روزوں کی حالت پر غور کریں, ہماری تلاوت اور ذکر کے حالت پر غور کریں, حج کے احوال پر غور کریں کہ نہ جانے ساری زندگی میں ہم بہت مشکل سے ایک سجدہ ایسا لا سکیں گے جس سجدے کے تعلق سے یہ کہا جا سکتا ہو کہ یہ سجدہ اللہ کے دربار میں شاید مقبول ہو جائے, یہ نماز شاید اللہ کے دربار کے اندر مقبول ہو جائے, یہ تلاوت اور یہ ذکر شاید اللہ کے دربار کے اندر مقبول ہو جائے. پھر جب ہماری عبادتوں کی عبادت اور بندوں کی حق تلفی کر لیے ہو تو قیامت کے دن یہ آ کر رہی سکی عبادت بھی لے کر چلی جائے اور رہے سہے سجدے بھی لے کر چلے جائیں, تو پھر ہم اللہ تبارک تعالیٰ کو کیسے کہیں گے کہ ان عبادتوں کے بغیر ہمیں جنت میں بھیج دے, ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا دے. اس وجہ سے اللہ تعالیٰ کے معاملات میں اگر بھول چوک ہو جائے, اللہ تعالیٰ تو غفور الرحیم ہے, اللہ تعالیٰ کی شان کریمی اور شان رحیمی سے امید ہے, اللہ تعالیٰ کو معاف فرما دیں گے. لیکن بندہ چاہے بیوی ہو, اولاد ہو, پڑوسی ہو, یا بیٹا ہو, بیٹی ہو, یاد رکھیے کہ قیامت کے دن کوئی رشتہ نہیں ہوتا. یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شان یغنیہ. اس دن ہر ایک کا الگ الگ معاملہ ہوگا, نفسی نفسی کا معاملہ ہوگا. حضرت نوح علیہ السلام نے کہا کہ یا اللہ یہ میرا بیٹا ہے جو عذاب میں غرق ہو رہا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے فرما دیا کہ جب عذاب کے فیصلے ہو جاتے ہیں تو باپ باپ نہیں رہتا اور بیٹا بیٹا نہیں رہتا. قال یا نوح انہ لیس من اہلک, اے نوح یہ تمہارا بیٹا نہیں ہے. کیا اس کا مطلب یہ کہ خدا نخواستہ نعوذ باللہ من ذلک کہ نوح علیہ السلام کی بیوی سے غلطی سرزد ہو گئی؟ ہرگز, نعوذ باللہ من ذلک.
علماء کرام نے کتابوں کے اندر لکھا ہے حضرات انبیاء علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج مطہرات سے خود سام سردد ہو کر ہے شرک سردد ہو کر ہے لیکن زنا ان کے قریب ہو کر نہیں گزرا ہے کسی نبی کی بیوی سے زنا ہو کر نہیں گزرا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے نوح علیہ السلام والسلام کے بیٹے میں کہا قال یا نوح انہ لیس من اہلک اس کا مطلب یہ کہ باپ اور بیٹے کے درمیان رشتہ اسی وقت قائم رہ سکتا ہے جب دونوں جنتی ہوں اور جب دونوں کے عمل صالح ہوں یہاں بیٹے کا عمل تو جہنمی ہے اور باپ کا عمل تو جنتی ہے اللہ تعالیٰ نے صاف کہہ دیا یا نوح انہ لیس من اہلک اے نوح یہ تمہارا بیٹا نہیں ہے تو بہرحال میں یہ بات عرض کی تھی کہ قمری سال کی اہمیت ہمارے پاس ہونی چاہیے ہم جب اپنے دوستوں کو خط لکھیں اس کے اندر جو ہے قمری سال لکھے ہجری سال لکھے حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مبارک میں جب خطوط آیا کرتے تھے یا آپ جب خطوط بھیجا کرتے تھے تو آپ کو اس قسم کے حادثات سامنے آئے کوئی کہتا کہ کئی دنوں بعد خط ملا کوئی کہتا اتنے دن پہلے خط لایا تاریخ نہیں ہوا کرتی تھی حضرات صحابہ کرام سے مشورہ طلب کیا ہر قوم کی ایک تاریخ ہوا کرتی ہے ہم اپنی تاریخ کیسے بنائے تو کسی نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے ہماری تاریخ کو آغاز کر دیا جائے کسی نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال مبارک سے کہ تاریخ کا آغاز کیا جائے کسی نے کہا معراج کا واقعہ لیکن ایک رائے یہ بھی آئی کہ ہجرت کے واقعے کو بنیاد بنا کر اسلامی تاریخ کی صدا کی جائے تو حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس رائے کو قبول کر لیا اسی وقت یہ ہجری سال شروع ہوا یعنی آج 1400 جو ہم ہجری لکھتے ہیں اس کا مطلب یہ ہوا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ جو ہجرت کرنے گئے تو 1420 سال آج کو ہو چکے ہیں ہجرت کے واقعے کو خوب بنیاد بنایا اس وجہ سے بنیاد بنایا کہ مکی زندگی فتوحات کی زندگی نہیں تھی وہاں پہ یہ تھا کہ کوئی گالی دے تو سن لو اور کوئی پتھر پھینکے تو صبر کر لو کوئی کانڈا بچھائے تو صبر کر لو کوئی اوجڑی ڈالے تو صبر کر لو اور کوئی شاعر مجنون کاغذ کہے تو صبر کر لو لیکن جب ہجرت کر کے مسلمان مدینہ منورہ چلے گئے اللہ تبارک تعالیٰ نے اجازت دے دی اذن للذین یقاتلون بانهم ظلموا وان اللہ علی نصرهم لقدیر اب اجازت دے دی گئی ان مظلوموں کو جو مکی زندگی میں ظلم کہا کرتے تھے کہ اب ظلم کہنے کی ضرورت نہیں کافروں کا مقابلہ کیا جائے مشرکوں کا مقابلہ کیا جائے دشمنان اسلام کا مقابلہ کیا جائے جو لوگ یہ کہتے ہیں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف رحمت ہی رحمت کا معاملہ کیا ہے تو بدر کے میدان کو کس رحمت سے تعبیر کریں گے احد کے میدان کو کس رحمت سے تعبیر کریں گے تبوک کے میدان کو کس رحمت سے تعبیر کریں گے جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یہ کہا گیا وما ارسلنا الا رحمتا للعالمین کہ آپ کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے ہیں وہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا وغلظ علیہم کافروں کے ساتھ سختی کا معاملہ کیجیے ان کے ساتھ شدت کا معاملہ کیجیے وہیں سورہ فتح کی آخری آیت میں مومنوں کی علامت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت کی خاصیت یہ بتائی گئی کہ محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم کے کافروں کے مقابلے میں سخت رہتے ہیں اور آپسی معاملات کے اندر یہ رحم دل ہوا کرتے ہیں اور پھر حکم دیا گیا قاتلوہم یعذبہم اللہ بأیدیکم ان لوگوں سے قتال کرو ان لوگوں سے جہاد کرو اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے ہاتھوں سے ان کو عذاب دینا چاہتا ہے اللہ اگر عذاب دینا چاہے تو ڈائریکٹ آسمان سے عذاب نازل کر سکتا ہے لیکن تمہارے ذریعے سے تمہارے ہاتھوں سے اللہ تبارک تعالیٰ انہیں عذاب دینا چاہتا ہے تو بہرحال مدنی زندگی فتوحات کی زندگی ہے غلبے والی زندگی ہے کامیابی کی زندگی ہے اس وجہ سے حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہجرت کے واقعے کو مسلمانوں کی تاریخ کی بنیاد بنائی کہ مسلمان جب کبھی تاریخ لکھیں گے کہ آج محرم کی 9 تاریخ ہے آج رمضان کی 10 تاریخ ہے تو ہجرت کا واقعہ ان کے ذہن میں رہے کہ ایک طرف مکی زندگی ہے کہ مکی زندگی کے اندر صبر کرتے رہے اور برداشت کرتے رہے اور مدنی زندگی دوسری طرف ہے کہ جس کے اندر فتوحات ہے
جس کے اندر غلبہ ہے، جس کے اندر جہاد ہے، جس کے اندر قتال ہے، جس کے اندر مسلمانوں کی کامیابی اور کامرانی کا جشن ہے، ان دونوں کے درمیان ہجرت ہے، تو اس وجہ سے حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کو بنیاد بنایا. اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک کے اندر ارشاد فرمایا، جس طریقے سے زمینوں کو اللہ نے بنایا، آسمانوں کو اللہ نے بنایا، ستاروں کو اللہ نے بنایا، سورج اور چاند کو اللہ نے بنایا، اسی طریقے سے مہینوں کو بھی اللہ نے بنایا، یا 12 مہینے میں. پھر فرمایا انھا اربعہ حرم، ان مہینوں میں 4 مہینے حرمت والے مہینے ہیں، عزت والے اور عظمت والے مہینے ہیں. انہی 4 مہینوں میں رجب کا مہینہ ہے، شعبان کا مہینہ ہے، اور رمضان کا مہینہ ہے، اور پھر محرم کا مہینہ ہے. محرم کے مہینے کے ساتھ، ہر مہینے کے ساتھ ایک ایک لفظ جو ہے لگا دیا جاتا ہے. سفر کے مہینے میں سفر المظفر کہا جاتا ہے، شعبان کے مہینے میں شعبان المعظم کہا جاتا ہے، رمضان کے مہینے میں رمضان المبارک کہا جاتا ہے. اسی طریقے سے محرم کے مہینے کے ساتھ جو لفظ جوڑا جاتا ہے وہ ہے حرام، محرم الحرام. یہ وہ حرام نہیں جو آپ زنجیر کے تعلق سے بیٹھے ہیں کہ سور حرام ہے، شراب حرام ہے، مردہ حرام ہے. یہ وہ حرام ہے جو حرمت کے معنی میں ہے. جیسے کعبے کی مسجد کو، کعبۃ اللہ کے ارد گرد جو مسجد بنائی گئی ہے اسے مسجد الحرام کہا جاتا ہے. یہ ناجائز والی مسجد نہیں بلکہ حرمت والی مسجد ہے، یہ عظمت والی مسجد ہے. اور اسی طریقے سے مسجد الحرام کہا جاتا ہے کہ حرمت والا مسجد ہے، عظمت والا مسجد ہے. تو یہ اسی طریقے سے محرم کے مہینے کے لفظ کے ساتھ ہی جو لفظ جڑا ہوا ہے وہ حرام کا، محرم الحرام کے حرمت والا. زمانے جاہلیت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے ہی جو لوگ تھے مشرکین اور کفار مہینوں کا احترام کیا کرتے تھے، جب جنگ چلی آتی تھی اور درمیان میں یہ مہینہ آ جاتا تو اس مہینے کے احترام میں اور حرمت میں جنگ کو روک دیا کرتے تھے. بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ آج ہمارے پاس ایک لے دے کر صرف رمضان کا مہینہ احترام اور اکرام کا باقی رہ گیا ہے. اس میں ہم جھوٹ نہیں بولیں گے، اس میں ہم ٹی وی نہیں دیکھیں گے، اس میں ہم کلمہ نہیں دیکھیں گے، اس میں مساجد کو آباد کر دیں گے. حالانکہ قرآن پاک نے خود کہا انھا اربعۃ حرم کہ ان 12 مہینوں میں 4 مہینے حرمت والے ہیں اور بزرگی والے ہیں اور کرامت والے ہیں. ان میں سے ایک مہینہ حدیث پاک سے ثابت ہے کہ محرم کا مہینہ ہے. یہ اس وجہ سے حضرت فیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اس مہینے کے اندر عاشورہ آتا ہے. 10 تاریخ کو ہم جو ہے عاشورہ مناتے ہیں. اس کی اہمیت محرم کی اس وجہ سے ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے اسی عاشورے کے دن زمینوں کو بنایا، اسی عاشورے کے دن آسمانوں کو بنایا، اسی عاشورے کے دن جنت کو بنایا، اسی عاشورے کے دن حضرت آدم علیہ نبی علیہ السلام والسلام کے جسم کے اندر روح کو پھونکا. اللہ تبارک تعالیٰ نے اسی عاشورے کے دن حضرت آدم علیہ السلام والسلام کو جنت کے اندر داخل فرمایا. اسی عاشورے کے دن اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام والسلام کی توبہ کو قبول فرمایا. اسی عاشورے کے دن اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام والسلام کو سمندر کے پار نجات دلائی. اسی عاشورے کے دن اللہ تبارک تعالیٰ نے فرعون کو غرق کیا. اسی عاشورے کے دن اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت ادریس علیہ السلام والسلام کو بلند مقام عنایت فرمایا. اسی عاشورے کے دن اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام کو جو نمرود نے آگ بھڑکائی تھی اس سے نجات دلوائی. اسی عاشورے کے دن اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام والسلام کی کشتی کو جودی پہاڑ کے پاس جو ہے ٹھکانہ دلایا. اسی عاشورے کے دن اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام والسلام کو ان کی تکلیف سے نجات دلائی. اسی عاشورے کے دن اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ السلام والسلام کو آسمانوں کی طرف اٹھا دیا. اور یہاں تک علماء نے لکھا ہے عاشورے کا دن اتنا معزز اور محترم ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اگر قیامت بپا بھی کریں گے تو اسی عاشورے ہی کے دن بپا کریں گے. تو لہٰذا یہ مہینہ اس وجہ سے عظمت والا اور حرمت والا ہے کہ اس کے اندر عاشورہ آتا ہے. اور یہ اتنا محترم ہے کہ ہر قوم کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے کسی نہ کسی طریقے سے روزے متعین فرمائے تھے. یہودی قوم کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے جو روزہ فرض کیا تھا وہ عاشورے کے دن کا روزہ فرض تھا، وہ عاشورے کا روزہ رکھا کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے جب مدینہ منورہ گئے
اور وہاں پوچھا کہ تم لوگ کیسا روزہ رکھا کرتے ہو تو یہودیوں نے اور نصارہ نے بتایا کہ موسیٰ علیہ السلام والسلام نے آج کے دن ہمیں روزہ رکھنے کا حکم دیا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم تم سے زیادہ حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام والسلام کی عظمت کرنے والے ہیں اور ان کی نبوت اور رسالت کو تسلیم کرنے والے ہیں تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم بھی عاشورے کا روزہ رکھیں گے لیکن چونکہ یہود اور نصارہ بھی روزہ رکھا کرتے تھے اور مسلمان بھی روزہ رکھیں گے تو کہیں دونوں روزہ رکھنے میں اکتا نہ ہو جائیں برابر سرابر نہ ہو جائیں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا امت محمدیہ سے خطاب کرتے ہوئے چونکہ یوم عاشورہ کا روزہ دسویں محرم کا روزہ اب عاشورہ منگل کے دن آ رہا ہے 27 اپریل کو نوٹ فرمانے کیونکہ عاشورے کے روزے میں یہود و نصارہ اور امت محمدیہ کہیں اکتا نظر نہ آئے آقا نے فرمایا ان کی مخالفت کرنے کے لیے اور ان کے عمل میں امت محمدیہ کا عمل کہیں شامل نہ ہو جائے اس امت کا مقام اونچا ہے یہ عزت والی قوم ہے یہ شان و شوکت والی قوم ہے یہ شرافت کرامت اور بزرگی اور عظمت والی قوم ہے کہیں عظمت والی قوم گھٹیا قوم سے عمل میں اس کی مشابہت نہ ہو جائے اسلام اس کے پاس ہے ایمان اس کے پاس ہے قرآن اس کے پاس ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اس کے پاس ہے جس قوم کے پاس اتنی بڑی دولت ہو اور پھر وہ گھٹیا قوم سے عمل میں مشابہت کرے یہ نہیں ہو سکتا تو آپ نے فرمایا سومو یوم عاشورہ قبل یومہ اور یوم بعدہ کہ دیکھو عاشورہ کا روزہ رکھنا لیکن ایک دن پہلے سے ملا کر رکھنا یا ایک دن بعد میں ملا کر رکھنا یعنی اگر عاشورہ منگل کے دن آ رہا ہے تو پیر اور منگل کو رکھنا یا منگل اور چارجمے کو رکھنا غور کرنے کی بات ہے ایک دینی عمل میں روزے کے عمل میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند نہیں کیا کہ یہ عظمت والی کرامت والی شرافت والی بزرگی والی امت اس امت سے نہ ملے یہود سے نہ ملے نصارہ سے نہ ملے روزہ رکھنے میں نہ ملے تو پھر اس امت کے وہ افراد جو اپنے چہروں سے داڑھی کو تراشا کرتے ہیں اور جن کا لباس زیر و سواروں سے ملا کرتا ہے اور جن کی تحقیق و تبدل اور جن کے آمار اور جن کے افعال اور جن کے رہنے سہنے کا ڈھنگ اور جن کے گھر کا ماحول اور جن کے دکان کا ماحول اور جن کے جو ہے بازار کا ماحول ان یہود و نصارہ سے ملتا ہے کافروں سے ملتا ہے مشرکوں سے ملتا ہے بتوں کی پوجا کرنے والے قوم سے ملا کرتا ہے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف ارشاد فرما دیا من تشبہ بقومی فہو منہم کہ میری قوم کے لوگ یا جو قوم جس قوم سے مشابہت اختیار کرتی ہے اس کا حشر قیامت کے دن اسی کے ساتھ ہوگا پیران پیر کے نام کی جاتی بارہویں کر لے یا یہ کہ غوث اعظم کا نعرہ بلند کر لے حسن حسین کو چیر کر سینے کو پھوڑ لے سیاہ لباس پہن لے لیکن اگر اس کی تحریر اس کا تمدن اس کی معذرت اس کے اخلاق اس کے رہنے سہنے کا ڈھنگ اگر غیروں کے طریقوں سے ملتا ہے قیامت کے دن جب نفسا نفسی کا عالم ہوگا ہر نبی پریشان حال ہوگا نفسی نفسی کا عالم میں ہوگا ہر بزرگ پریشان ہوگا یوں کہا کرتے ہیں کہ قیامت آئے گی تو بغداد کی گلیاں باقی رہیں گی اللہ تعالیٰ نے تو کلام پاک کے اندر یوں کہا جو مقبت کر الارض غیر الارض کہ قیامت کے دن زمین کو بدل دیا جائے سماوات مطلوبات اور آسمان کو لپیٹ دیا جائے گا تو کہاں بغداد کی گلیوں میں ٹوٹتا رہے گا اپنے پیر کو اپنے سید کو کلام نے تو یہ کہا زمین کو بدل دیا جائے گا آسمان کو لپیٹ دیا جائے گا سمندر میں آگ لگا دی جائے گی سورج کو بے نور کر دیا جائے گا ستاروں کو زمین پر گرا دیا جائے گا دیکھ لے سورج چم کو ادھر چم کو خوب گرد وہی دن نجوم قدر وہی دن جیوان سلگرد وہی دن اشار ابلت وہی دن وہ خوش ایسے جو ہے پرکے ماحول کے اندر اور ایسے نفسا نفسی کے ماحول کے اندر جب جائے گا آقا ابو آدم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اے آقا سورج ایک میجے کے قریب ہو چکا ہے ہم پیاسے ہو چکے ہیں آپ کو رحمت للعالمین ہے آپ جب یہ المجرمین ہیں آپ ہمیں حوض کوثر کا پانی پلا دیجئے آپ ہمیں شفا کا پروانہ دلا دیجئے جن لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا ہو کر غیروں کے طور طریقے اپنا لیے غیروں کی
تہذیب و تمدن کو اپنا لیا، نہ صرف اپنائے ہوئے ہیں بلکہ داڑھی منانے والا داڑھی منانے کو فخر سمجھتا ہے کہ آج وہ انگریزوں کی نسل سے مل رہا ہے، جان پہننے والا جان پہن کر فخر سمجھ رہا ہے کہ کھڑے ہو کر پیش صاف کرنے والی قوم میں آج سے اس کا نام استعمال کر دیا جائے گا، امامہ پہننے والوں کو، داڑھی رکھنے والوں کو، وشواس رکھنے والوں کو، سجدہ کرنے والوں کو، حیض کی نگاہ سے دیکھنے والے یہ چار روزہ زندگی ہے جس سے فرعون بھی آ کر چلا گیا، حامان بھی آ کر چلا گیا، ستار بھی آ کر چلا گیا، پہاڑوں میں محلے بنانے والے آ کر چلے گئے، تو 30-40 کے بنگلے میں رہ کر کیا تکبر کرے گا، کیا غرور کرے گا، تو بھی آئے گا اور تو بھی چلا جائے گا، فیصلہ تو مالک سے، مالکیوں کی دن اس دن جو ہے جزا کے دن ہوگا جب مالک جب اس سے فیصلہ طلب کرے گا، آقا کے پاس جائے گا، آپ سے پیر کا جواب دے دے گا، اپنا سید کا جواب دے دے گا، اپنا سیاست دان یمنی یمنی کا جواب دے دے گا، یاد رکھے جھوٹی ہڈیاں کھانے والے، یہ تیرے پیر اور یہ تیرے سیاست دان اور یہ تیرے ایماندار، یہ تیری قبر تک تو آ سکتے ہیں، یہ تیرے جنازے تک تو آ سکتے ہیں، لیکن تیری قبر کے اندر آنے والا صرف جو ہے نیک عمل ہے، قرآن کی تلاوت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر جو عمل کیا وہ ہمارے صالحہ ہے، اس کے علاوہ نہ تیری ماں ساتھ آئے گی، نہ تیرا باپ ساتھ آئے گا، نہ تیرا یمنی ساتھ آئے گا، نہ تیرا یمنی ساتھ آئے گا، نہ تیرا کونسلر ساتھ آئے گا۔ نہیں آئے گا جب یہاں نہیں ساتھ آ رہا ہے تو میدان الیکشن میں جب باپ بیٹے کو بھول جائے گا، بیٹا باپ کو بھول جائے گا، وہاں کون کسے ساتھ دے گا، تو لوگ بتا دیں گے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، لوگ اشارہ دیں گے شفیع المسلمین کا، لوگ اشارہ دیں گے لبا ہوا حمد لبا اٹھانے والے آقا عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور جب تو جائے گا ریت کا دامن لے کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سورج ایک مہینے کے برابر قریب میں آ چکا ہے اور پسینے کے اندر میں ڈوب چکا ہوں، یہاں کوئی مجھے بچانے والا نہیں ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ حوض کوثر کا پانی دے دیجئے، آپ عرش کا سایہ دلوا دیجئے، آپ جہنم سے برات کا پروانہ دلا دیجئے، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے اپنی دعا کو قیامت کے لیے محفوظ کر لیا تھا، اللہ تعالیٰ جب کھڈے میں جائیں گے پوچھیں گے اللہ کل تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ مانگیے دیا جائے گا، وہ ایسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے مجرمین جو غیروں کی نقل کیا کرتے تھے، غیروں کے طور طریقے پر زندگی گزار کر اسے فخر والی زندگی، شان و شوکت والی زندگی سمجھا کرتے تھے، سنتوں کو، حافظوں کو، علماء کو، مؤذنوں کو، مسجدوں کو، بزرگوں کو، اولیاء کرام کو حسارت کی نگاہ سے دیکھا کرتے تھے، جب بھیڑ کی دامن لے کر لائیں گے آقا کے دربار میں جو آخری پناہ گاہ ہے، اس کے بعد اور کوئی پناہ گاہ نہیں، کلام پاک کے 19ویں پارے میں سورہ فرقان میں اللہ تبارک تعالیٰ نے جواب دیا ہے، اس وقت رسول ایسے مجرموں کے بارے میں، ایسے بدعتوں کے بارے میں، ایسے مجرموں کے بارے میں، ایسے دھماروں، ایسے ڈھیر اور سواروں کی نقل کرنے والے مسلمانوں کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ کو کیا کہیں گے، کیا آپ نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ دنیا میں وادیاں بھر بھر کر خیرات کرنے والا نبی قیامت کے دن ہمیں محروم نہیں رکھے گا، دنیا کے اندر سخاوت کرنے والا نبی قیامت کے دن ہمارے ساتھ سخاوت کا معاملہ کرے گا، ہرگز نہیں، قرآن پاک کا 19 سورہ فرقان اٹھا کر دیکھ لو، غیروں کی نقل کرنے والوں، چماروں بھیڑوں کی اتباع کرنے والوں، سیاست دانوں کا جھوٹا چار دے والوں، دیکھ لو سورہ فرقان اٹھا کر، وقال الرسول یا رب ان قومی تقبوا هذا القرآن مهجورا، اے اللہ یہ لوگ وہ ہیں جو آج میرے پاس کوثر کا پانی مانگنے آئے ہیں، آج تیرے عرش کا سایہ طلب کرنے آئے ہیں، آج تیرے پاس جہنم کی برات کا پروانہ جو ہے حاصل کرنے آئے ہیں، یہ لوگ وہی ہیں جنہیں میرے چلے جانے کے بعد میری سنتیں پسند نہیں تھی، میرے عائشہ کا بھی آج انہیں پسند نہیں تھا، میرے خدیجہ کا سڑک کا انہیں پسند نہیں تھا، میرے فاطمہ کا فخر پاک کا انہیں پسند نہیں تھا، میرے صدیق کی صداقت انہیں پسند نہیں تھی، میرے عمر کی عدالت انہیں پسند
پسند نہیں تھی، میرے ابھی کی شجاعت انہیں پسند نہیں تھی، میرے عثمان کی حیا انہیں پسند نہیں تھی، میرے ابو رحمان کی ثقافت انہیں پسند نہیں تھی، میرے طلحہ زبیر کی بہادری انہیں پسند نہیں تھی۔ یا اللہ جس دین کو قائم کرنے کے لیے میں نے پیٹ پر پتھر باندھے، یا اللہ جس دین کو زندہ کرنے کے لیے میرے گلے کے اندر خون کی اوجڑی ڈالی گئی، یا اللہ جس دین کو قائم کرنے کے لیے مظلومانہ طور پر 13 سال زندگی گزارنے کے بعد بے یاروں کا نظار مجھے مکے سے نکال دیا گیا، یا اللہ جس دین کو قائم کرنے کے لیے میری بیٹی کو میرے راستے میں شہید کر دیا گیا، یا اللہ جس دین کو قائم کرنے کے لیے فوج کے میدان میں میرے دمدان کو شہید کر دیا گیا، یا اللہ جس دین کو قائم کرنے کے لیے ہزاروں صحابہ نے اپنی بیویوں کو بیوہ بنا دیا، اپنے بچوں کو یتیم بنا دیا، یا اللہ جس دین کو قائم کرنے کے لیے میرے بیٹوں سے زیادہ عزیز میرے حسن اور میرے حسین تیرے راستے میں شہید ہو گئے، جس وجہ سے میں نے شہید کرا دیا تاکہ میری امت کی لاز رہ جائے اگرچہ کہ میرے رواں سے شہید ہو جائے۔ اس دین کو اتنی قربانیوں کے بعد، اتنے صحابہ کے خون کے بعد اس دین کے باپ کو دیکھا گیا اور یہ کہتا ہے کہ داڑھی رکھنا چہرے پر عیب لگتا ہے، نماز پڑھنے سے پیشانی پر گڈھا آ جاتا ہے، تسبیح بری بات ہے، مسواک بری بات ہے، اور آیا ہے آج بھیک مانگنے کے لیے فقال الرسول، رسول کہے گا یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا، یا اللہ یہ وہ قوم ہے جو اتنی قربانیاں دینے کے بعد جس کے لیے حضرت زمیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آنکھیں نکلوا دی، حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو جہل کے ذریعے سے برسے کو اپنے جسم کے اندر چبا لیا، جس کے لیے ہزاروں صحابیات نے اللہ کے راستے میں شہادت دے دی اور یہ کہنے لگا کہ قرآن جو ہے پرانا ہو چکا ہے، سنتیں پرانی ہو چکی ہیں، پردہ پرانا ہو چکا ہے، یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا، یہ وہی قوم ہے جو میرے چلے جانے کے بعد غیروں کی نقل کر لے گئے۔ کیا جواب دیں گے؟ کون سا پیر کام آئے گا؟ کون سی دولت کام آئے گی؟ کون سا روپیہ کام آئے گا؟ کون سا عہدہ کام آئے گا؟ اللہ پوچھیں گے این الجبارون این المتکبرون، کہاں ہے غرور کرنے والے، کہاں ہے تکبر کرنے والے، کہاں ہے ناف پہ چلنے والے؟ اگر یقین نہ آئے، وہ جو دنیا میں جب چلا کرتے تھے تو جن کے قدم قالین پر پڑا کرتے تھے اور جن کے آگے پیچھے 16 سمجھے خود کا نعرے بلند کیا کرتے تھے، یقین نہ آئے ایسے لوگوں کی قبروں کے پاس جا کر دیکھ لو، کتب سامنے ہیں، کوئی آج ان کے قبروں کے پاس چلا روشن کرنے والا نہیں، کوئی ان کا نام لیوا نہیں، ملے گا تو ایک کتا ملے گا جو اس خبر کے کٹہرے پر ٹانگ اٹھا کر پیشاب کر رہا ہوگا۔ دنیا میں اللہ نے انجام بتایا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عاشورے کا روزہ رکھو لیکن یہود و نصارہ کی مخالفت کرو، یہود و نصارہ سے تمہارا روزہ میل نہ کھائے، یومن قبل ہو اور یومن بعد ہو، ایک دن پہلے یا ایک دن بعد، کس طریقے سے روزہ رکھو۔ جب روزہ رکھنے میں مشابہت قدر نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لباس میں، چہرے میں، تہذیب میں، تمدن میں، معاشرت میں، اخلاق میں، یہ کہاں سے پسند ہوگی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ ہمیں جینا ہے، قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، مسلمان بن کر جیو، مسلمان بن کر رہو، موت آئے ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اس حالت میں موت آئے، اس حالت میں موت آئے کہ قرآن اور حدیث سے ہمارا رشتہ مضبوط ہو، یہ بھی کوئی موت ہے کہ صرف دیکھتے دیکھتے مر گئے، یہ بھی کوئی موت ہے روپیہ گنتے گنتے مر گئے، یہ بھی کوئی موت ہے کہ کرکٹ دیکھتے دیکھتے مر گئے، یہ بھی کوئی موت ہے کہ وہی دنیا داری کرتے کرتے مر گئے۔ بلا تمرکن الا وانتم مسلمون، اسلام کے لیے جیو، اسلام کے لیے مرو، اسلام کی حالت میں رہو، یہ قابل فخر چیز ہے۔ تو جو لوگ اپنی زندگی میں غیروں کی نقل کیا کرتے ہیں، عاشورے کا روزہ ان کے منہ پر تماشا ہے کہ لوگ دیکھو کہ جب اسلام روزے کے معاملے میں غیروں کی نقل پسند نہیں کرتا تو اور چیزوں میں کیسے پسند کرتا ہے، اور حضرات یہ روزہ جو آ رہا ہے عاشورے کا بڑا عظمت والا اور بڑا حضوری والا ہے، بڑی فضیلتیں ہیں۔ حضرت فرار پیر ہی نے غریت الطالبین کے اندر نقل کیا ہے ایک روایت کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو عاشورے کا روزہ رکھتا ہے، ہمارے لوگ تو ڈاکٹروں کے کہنے پر پرہیز کریں گے، علماء کے کہنے پر روزہ نہیں رکھیں گے، ڈاکٹر کہیں نمک نہ چھو تو ہمیشہ کے لیے نمک حرام کر لیں گے، شکر کے قریب نہ جاؤ ہمیشہ شکر اپنے اوپر حرام کر لیں گے، لیکن علماء جب کہیں گے روزہ رکھو اور اس کا یہ خوبی ہے اس کی فضیلت نہیں ماننے کے لیے تیار نہیں،
رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے سیرت نبوی رحمتہ اللہ علیہ نے لکھا ہے، عاشورے کا روزہ جو رکھتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ 10,000 حاجیوں کے برابر اسے ثواب و رحمت فرماتے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ 10,000 درجات اس کے بلند فرماتے ہیں، اور اس دن کسی یتیم کے سر پر ہاتھ رکھتا ہے تو اس ہتھیلی کے نیچے جتنے باغ آتے ہیں خاص کر اس دن اللہ تبارک تعالیٰ کتنے درجات کو جنت کے اندر بلند فرماتے ہیں، اتنی خطاؤں کو اس کو معاف کرتے ہیں۔ تو آپ اس بات کی کوشش کریں کہ عاشورے کا ایک دن پہلے یا ایک دن بعد عاشورے کا ملا کر روزہ رکھا کریں۔ ایک اور میں آپ کو پتے کی بات بتلاتا ہوں، کیا غریب کیا امیر، کیا حاکم کیا محکوم، کیا بڑا کیا چھوٹا، ہر کوئی آج یہ چاہتا ہے خوشحالی کی زندگی گزارے۔ ہزار مرتبہ ہم نے کہا کہ خوشحالی دینے والا، فخر دینے والا، امیری دینے والا، غریبی دینے والا، یہ اللہ ہی ہے، اللہ کے علاوہ کہیں اور تمہیں جو ہے خوشحالی نہیں مل سکتی۔ تم امریکہ چلے جاؤ، رشیا چلے جاؤ، جاپان چلے جاؤ، اور جو ہے دنیا کے کسی سعودی میں چلے جاؤ، جتنے مقدر میں روزی ہے جو اللہ ہندوستان میں ہے وہی اللہ سعودی میں بھی ہے، وہی اللہ امریکہ میں ہے، وہی اللہ رشیا میں ہے۔ مقدر کی جتنے ٹکڑے ملنے کے ہیں اس سے ایک ٹکڑا زیادہ نہیں ملے گا، ایک قطرہ پانی زیادہ نہیں ملے گا، سوائے اس کے کہ اس مدت میں اپنی بیوی کو بیوہ بنانے کے، اپنے بچوں کو یتیم بنانے کے اور اپنے آپ کو عذاب میں ڈالنے کے تیسری اور کوئی چیز نہیں ہے۔ جہاں بھی چلے جاؤ جس طریقے سے موت انسان کا پیچھا کرتی ہے اسی طریقے سے روزی بھی انسان کا پیچھا کرتی ہے، اور مقدر کی روزی سے ایک دانہ نہ کو بڑھ کر ملنے والا ہے اور نہ ہی گھٹ کر ملنے والا ہے۔ ہزار مرتبہ ہم نے کہا کہ خوشحالی مکاری سے آ نہیں سکتی، جھوٹ سے، دیکھ سے۔ آج جو لوگ کہا کرتے ہیں دیکھ وہ آدمی مکاری کر کر سیاست میں اتر کر کتنے بندے اس کے پاس آ گئے، کتنی کاریں اس کے پاس آ گئی، کتنا بینک بیلنس اس کے پاس آ گیا، یہ کوئی دولت ہے؟ یہ بنگلے کوئی دولت، یہ کار کوئی دولت، یہ پیسہ کوئی دولت، یہ چاندی اور سونے کا ذخیرہ کوئی دولت؟ ارے سب کچھ ہو اگر صحت نہ ہو، سب کچھ ہو اللہ تبارک تعالیٰ ایک گرام کی کنکری اس کے گردے میں پیدا کر دے، سب کچھ ہو اللہ تبارک تعالیٰ اس کے دل کی طرف جانے والی رگوں کو جام کر دے، سب کچھ ہو اللہ تبارک تعالیٰ اس کے خون کے دوران کو زیادہ کر دے، سب کچھ ہو اللہ تعالیٰ اس کے خون کے دوران کو کم کر دے، سب کچھ ہو اللہ تبارک تعالیٰ اس کے دماغ کی ایک رگ کو کمزور بنا دے، کیا کریں گے؟ یہ بنگلہ گھول کر پی لیں گے، یہ سونا چاندی گھول کر پی لیں گے، یہ روپیے جلا کر لا پانی میں چائے میں ملا کر پی لیں گے؟ ارے صحت ہو، دل کا اطمینان ہو، سکون ہو، یہی سب سے بڑی دولت ہے۔ اگر دولت ہو، سکون نہ ہو، بیوی ستانے والی مل جائے، اولاد نہ فرمان مل جائے، اور قوم جو ہے بدماش مل جائے، ظالم مل جائے، کیا کرے گی آپ کی دولت، کیا کرے گا آپ کا بندہ؟ اسی وجہ سے میں یہ کہتا ہوں کہ معاش مانگنا ہو، فضل مانگنا ہو، اور دولت مانگنا ہو، روزی مانگنا ہو، دینے والی ذات تو اللہ ہے۔ اس دربار کو ایک چھوڑ کر سب دربار کے پاس مسلمان کو جا رہا ہے، کارخانے کے پاس جا رہا ہے، دکان کے پاس جا رہا ہے، کھیت کے پاس جا رہا ہے، سیاستدانوں کے پاس جا رہا ہے، مالداروں کے پاس جا رہا ہے۔ یاد رکھو یہ وہ دروازے ہیں جو فقیر ہے خود، یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اے لوگو تم تمام سے تمام اللہ کے دربار کے فقیر ہو، جو فقیر خود ہو وہ دوسروں کو کیا دے سکتا ہے؟ آؤ اللہ سے مانگو، ہم آپ کو بتائیں گے۔ علماء سے پوچھو، قرآن سے پوچھو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیثوں سے پوچھو کہ ہماری زندگی میں خوشحالی کیسے آ سکتی ہے۔ آؤ سورہ واقعہ کو مغرب کے بعد پڑھو، قیامت تک اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے گھر کے اندر فقر و فاقہ نہیں لا سکتا۔ سورہ واقعہ کی پابندی کر لو، اللہ کی عزت و جلالت کی قسم، کبھی فقر و فاقہ تمہارے گھروں کے اندر نہیں آ سکتا۔ سورہ کہف کو جمعہ کے دن پڑھو، کبھی قبض کی نوبت نہیں آئے گی۔ سورہ یاسین کو دن کی ابتدا بھی پڑھو، شام تک اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے حاجتوں کے کفیل اور ذمہ دار وکیل بن جائیں گے۔ اے بندے، تو نے میرے لیے سورہ یاسین کو پڑھا، اب میں تیرا کفیل بن جاؤں گا، میں تیرا ذمہ دار بن جاؤں گا۔ اور فجر کی جو دو رکعت سنتیں ہیں، علماء نے لکھا ہے خاص طور سے نمازوں کی جو اگلی پچھلی سنتیں ہیں انہیں گھروں میں پڑھا کرو، گھر کی نحوستیں دور ہوگی، بیماریاں دور ہوگی، فقر و فاقہ دور ہوگا، خوشحالی آئے گی، امن آئے گا،
سکون آئے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تجعلوا بیوتکم قبورا, تم اپنے گھروں کو مکان نہ بناؤ. کوئی آدمی مکان میں جا کر نماز پڑھتا ہے, ہندوؤں کے مکان میں قبرستان میں جا کر وہیں دو رکعت نماز پڑھتا ہوں واسطے اللہ کے, تو وہاں قبر کھودنے والا کپڑ والے کپڑت مسجد ہے قبرستان ہے, یا کیوں نماز پڑھ رہا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے گھروں کو مکان نہ بناؤ. بس جتنی ہے کہ ٹی وی دیکھنے کا کمرہ الگ, کھانے کا کمرہ الگ, بچوں کے لیٹنے کا کمرہ الگ, بڑوں کے لیٹنے کا کمرہ الگ, مہمان کا الگ, سب کچھ تو موجود ہے, اگر موجود نہیں تو نماز کا کمرہ موجود نہیں. اپنے گھروں کے اندر وضو کرو, گھروں کے اندر سنتیں پڑھو. مساجد جو بنائی گئی ہیں وہ صرف فرض نمازوں کے لیے بنائی گئی ہیں, اس کے علاوہ اگلی پچھلی جو سنتیں ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حجرا تھا مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی, جن حجار اکرام نے زیارت کی انہیں پوچھو کہ محراب سے 40 قدم کے فاصلے پر آقا ابو آدم صلی اللہ علیہ وسلم کا حجرا تھا جہاں آج روضہ مطہرہ ہے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 2 قدم ظاہر رکھے تو مسجد نبوی, 2 قدم اندر رکھے تو آپ کا حجرا. کبھی آپ نے سنتوں کو مسجد میں نہیں پڑھا, سنت اپنے گھر میں پڑھا کرو, خیر و برکتیں آئیں گی, بچوں کے اندر دین داری آئے گی. بچہ جب دیکھے گا اپنے باپ کو نماز پڑھتے ہوئے وہ بھی نماز کی نقل کرے گا. عورتوں کو غیرت آئے گی کہ میرا شوہر تو نماز پڑھے اور میں مسلمان رہ کر کیسے نماز پڑھ چھوڑوں. ماں کو غیرت آئے گی میرا بیٹا نماز پڑھے اور میں بے نمازی رہ جاؤں. نماز کا ماحول گھر کے اندر پیدا ہوگا اور نماز کا ماحول پیدا ہوگا دین داری آئے گی, اللہ کا عذاب اٹھ جائے گا, رحمت کے فیصلے آئے گی, رحمت کے فیصلے اس گھر کے اندر آئے گی. یہ ہے خوشحالی کے راستے. ایک اور میں بتلاؤ, علماء کرام نے لکھا ہے آشورے کے دن, یعنی ابھی جو منگل کے دن 10 محرم کو یوم آشورا آ رہا ہے, اس دن اگر کوئی گھر کا ذمہ دار اپنے اہل و عیال پر بہت زیادہ خرچ کرتا ہے, یعنی عید برات سے بھی زیادہ, عید الفطر سے بھی زیادہ, عید الضحیٰ سے بھی زیادہ, جتنا زیادہ اس دن وہ اپنے اہل و عیال پر روپیہ پیسہ خرچ کرتا ہے, عمدہ سے عمدہ کھلاتا ہے, عمدہ سے عمدہ پہناتا ہے, اس کے صدقے میں اللہ تبارک تعالیٰ سال بھر اس کے گھر کے اندر خوشحالی لائے گی. کتنا بہترین نسخہ ہے, آپ اس پر عمل کر کے دیکھیں. علماء کرام اور بزرگان دین نے اپنے تجربات لکھے ہیں, آپ کنیت الطالبین اٹھا کر دیکھ لیں. سیرہ نبی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے, انہوں نے ان بزرگان دین کی فہرست دلوائی ہے جنہوں نے اس پر عمل کیا اور عمل کرنے کے بعد اس کا تجربہ اور مشاہدہ کیا کہ ان کے گھروں کے اندر کس طریقے سے خوشحالی آ گئی. ایک تو روزہ رکھنا ہے اور دوسرے آپ اپنے اہل عیال پر زیادہ سے زیادہ خرچ کرنا ہے. ایک بنیادی شبہ ذہنوں کے اندر یہ پیدا ہوتا ہے کہ مولانا آپ کیا بات کر رہے ہیں, روزہ رکھنے کی, عید منانے کی, بریانی کھانے کی, عمدہ کپڑے پہننے کی. حالانکہ اس دن جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نوازے میدان کربلا کے اندر شہید کر دیے تھے, اس دن تو ماتم کرنے کا دن ہے, رونے کا دن ہے اور سینا کوٹنے کا دن ہے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نوازے میدان کربلا میں شہید کر دیے گئے. دیکھیے حضرات, سب سے بڑی بنیادی غلط یہ ہے کہ ہماری جہالت کی وجہ سے اسلام اور مسلمان دشمن جو تنظیمیں ہیں مختلف طریقوں سے مسلمانوں کے عقائد پر وہ جو ہے حملہ کر رہے ہیں. ان دشمنوں میں سے ایک کھلا ہوا دشمن ہے جو شیعہ ہے, وہ چاروں طرف سے مسلمانوں کے مذہب عقیدوں کے اندر غلط فلط کر کر انہیں اپنی طرف موڑنا چاہتا ہے. 10 محرم کے اندر جو رسومات کی جاتی ہیں, جو کھجڑا پکایا جاتا ہے, جو چونے بنائے جاتے ہیں, جو شربت پیا پلایا جاتا ہے, یہ اس وجہ سے کہ شیعہ کے عقائد مسلمانوں کے اندر آ رہے ہیں. صحابہ اکرام اور اللہ کے اولیاء سے اس کا قطعاً کوئی ثبوت نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے, وہ لوگ ماتم کر کر اس دن سیاہ لباس پہن کر, سینے کو کوٹ کر, اپنے جسموں کو زخمی کر کر یہ ثبوت دیتے ہیں کہ ہم اہل بیت کے عاشق ہیں, کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نمازے کے عاشق ہیں اور میدان کربلا کی یاد کو زندہ کرنے والے ہیں. حقیقت میں ہمارے ساتھ یہ کھلواڑا کر رہے ہیں اور یہ ہمیں دھوکہ دے رہے ہیں کہ وہ زیادہ عاشق اور ہم کم عاشق. تو نتیجہ یہ ہوا, مسلمانوں کا جو جاہل طبقہ اور بھولا بھالا طبقہ تھا وہ اس کے اندر اندھا ہو کر سیاہ کے رسوم کے اندر شامل ہو گیا. کوئی آگ کو کودنے جاتا ہے اور کوئی سینہ کوٹتا ہے, کوئی سیاہ لباس پہنتا ہے, کوئی ماتم کرتا ہے. حقیقت یہ ہے وہ ماتم کرنے کا دن نہیں ہے, وہ خوشی کرنے کا دن ہے. کیوں؟ اس وجہ سے کہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نوازے
کربلا کے میدان میں ان کی ہار نہیں ہوئی بلکہ ان کی جیت ہوئی. مقام شہادت کو پا کر وہ جنتی نوجوانوں کے سردار ہو گئے. کیا جنتی نوجوانوں کا سردار ہونا ناکامی کی دلیل ہے؟ کیا مقام شہادت پانا ناکامی کی دلیل ہے؟ اور اللہ کے راستے میں شہید ہو جانا کیا ہار جانے کی دلیل ہے؟ ہر کسی قسم کی کوئی بات نہیں. حضرت علی کرم اللہ وجہو کو اللہ کے راستے میں جب شہید کر دیا گیا اور ابھی کچھ جان باقی تھی اور کچھ بولنے کی طاقت باقی تھی تو حضرت علی کرم اللہ وجہو نے آخری کلمات جو اپنے زبان سے ادا کیے وہ یہ تھے، اللہ کی عزت کی قسم، کعبے کے پروردگار کی قسم، آج شہید ہو کر میں کامیاب ہو گیا. شہید ہونا ناکامی کی دلیل نہیں، شہید ہونا بدنامی کی دلیل نہیں، بلکہ کامیابی کی سب سے اونچی دلیل ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات میں ارشاد فرمایا کہ نیک لوگ جنت میں پہنچنے کے بعد کوئی آدمی دنیا میں واپس آنے کی تمنا نہیں کرے گا سوائے شہید کے. شہید دنیا میں آنے کی تمنا کرے گا اس وجہ سے تاکہ ایک اور مرتبہ زندگی ملے، ایک اور مرتبہ مقام شہادت ملے، ایک اور مرتبہ شہادت کی لذت اسے حاصل ہو جائے. یہ اونچا مقام ہے. اور قرآن پاک کے اندر اللہ نے اشارہ کروایا وَلَا أَقُولُ لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، جو لوگ اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے انہیں مردہ بھی مت کہو. یہ لوگ ماتم کر کر سیاہ لباس پہن کر اپنے آپ کو لہو لہان کر کر یہ حضرت حسین کو گالیاں دے رہے ہیں کہ تم مردہ ہو گئے ہو، تم مر چکے ہو. قرآن یہ کہتا ہے حسین زندہ ہے، قرآن یہ کہتا ہے حمزہ زندہ ہے، قرآن یہ کہتا ہے شہید زندہ ہے. یہ لوگ حضرات صحابہ کرام کے دشمن، یہ لوگ اہل بیت کے دشمن شہید کو گالیاں دیتے ہیں کہ تم مر چکے ہو. ماتم مردہ کا کیا جاتا ہے، نوحہ ایک مرے ہوئے آدمی کا کیا جاتا ہے، حسین زندہ ہے. قرآن نے کہا وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، اللہ کے راستے میں جو مر جائے شہید ہو جائے انہیں مردہ کہو، بلکہ یہاں تک کہا بَلْ أَحْيَاؤُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ، بلکہ وہ زندہ ہیں اپنے پروردگار کے پاس انہیں روزی دی جاتی ہے. تو عاشورے کا دن بدعت اور خرافات کرنے کا دن نہیں ہے. اور آج پورے زمین یہ سمجھنا حضرت حسین شہید ہو گئے اس وجہ سے ماتم کیا جائے، پھر یہ بتلاؤ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام اونچا ہے یا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام اونچا ہے یا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام اونچا ہے؟ یقیناً حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک مقام ہے، ایک درجہ ہے، لیکن آپ کا درجہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اونچا نہیں ہے، حضرت صدیق اکبر سے اونچا نہیں ہے. تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کا جس دن مثال ہوا، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جس دن مثال ہوا، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جس دن شہید کر دیے گئے، اس دن بھی ماتم کا دن منانا چاہیے. اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس دن دنیا سے پردہ فرمائے اس دن بھی ماتم کا دن منانا چاہیے، کیوں نہیں مناتے؟ تو خاص حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہادت کے دن کو کیوں مناتے ہیں؟ یہ بھبوس لگن ہے اور ایک جھوٹی محبت کا اظہار ہے، اپنی غداری اور اپنے دیش پر پردہ ڈالنے کے لیے اس سے اہل بیت کا نعرہ لے کر یہ سنی مسلمانوں کو دھوکہ دیتے ہیں. سنی مسلمانوں کا نہ نوحے سے کوئی تعلق ہے، نہ ماتم سے کوئی تعلق ہے، نہ شربت پینے پلانے سے کوئی تعلق ہے. اس دن کو ہمیں صرف روزہ رکھنا ہے اور اس دن ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات پر عمل کرنا ہے اور سنتوں پر عمل کرنا ہے. آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف فرما دیا کل بدعت ضلالۃ وکل ضلالۃ فی النار، کہ اگر کوئی میرا امتی بدعت کو اختیار کرتا ہے، یعنی ایسے طریقے کو اختیار کرتا ہے جس کا سنت سے اور قرآن سے کوئی تعلق نہیں، تو وہ گمراہی ہے اور ہر گمراہی مسلمان کو جہنم میں لے جانے والی ہے. تو لہٰذا آپ اس دن آپ جو زیادہ سے زیادہ یہ کریں قرآن پڑھ کر اہل بیت اور شہداء کربلا کے لیے حفاظ ثواب کریں، آپ زیادہ سے زیادہ روزہ رکھیں اور غریبوں کی، یتیموں کی، بیواؤں کی، مسکینوں کی مدد کریں، صحابت کے عمل کو زیادہ کریں، گناہوں کو کم کر دیں اور دعائیں زیادہ کریں، پاک صاف زیادہ رہیں. تو اللہ تبارک تعالیٰ وہ جو وعدہ کیا ہے کہ 10,000 حاجیوں کا ثواب دے گا انشاءاللہ وہ ثواب مل جائے گا. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں آخرے کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.